السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بعض مرد عورتوں کو خراٹے بہت زیادہ آتے ہیں اور یہ دوسروں کی پریشانی کا باعث بھی بنتے ہیں۔ یہ زیادہ موٹاپے والے لوگ جو ہوتے ہیں ان کو آتے ہیں، اور ان کی نیند ایسی ہوتی ہے یہ ابھی پڑے ابھی سو گئے اور پھر خراٹے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو خراٹوں کے لیے ہومیوپیتھک میں ایک بہت اچھی دوائی ہے، شاید آپ نے پہلے کبھی استعمال کی ہو یا نام سنا ہو۔ تو دوائی کا نام ہے اوپیم۔ 30 طاقت لینی ہے، دن میں 3 مرتبہ 2-2 قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے لینے ہیں اوپیم۔ یہ آپ استعمال کریں دوائی کے دوران، کولڈ ڈرنک وغیرہ بالکل استعمال نہ کریں، کہ ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں اور دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو دوستو، ہمارا آپ سے صرف یہ ایک مطالبہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔